السلام علیکم ویورز، ویلکم ٹو مائی چینل فیشن ٹرینڈ ورلڈ۔ کیسے ہیں آپ؟ امید کرتی ہوں اچھے سے ہی ہوں گے۔ تو آج کی ویڈیو میں آپ دیکھیں گے نوز پن اسٹڈز، بہت ہی زبردست ڈیزائنس ہیں نوز پن کے اور ڈفرینٹ سے اسٹائلس ہیں، کچھ نو اسٹرنگ کے ساتھ ہیں۔ تو امید کرتی ہوں آپ کو ویڈیو اچھی لگے گی۔ اگر آپ نوز پن یوز کرتے ہو تو آپ جو ہیں یہ ان ڈیزائن میں سے کوئی بھی ڈیزائن جو آپ بنوانا چاہو آپ کاپی کروا سکتے ہو۔ اور سمپل سے ڈیزائنس بھی ہیں اور تھوڑے ہیوی بھی ہیں، تو ویڈیو کو لاسٹ تک ضرور دیکھیے گا۔ تمام کے تمام آئیڈیاز بہت ہی زبردست سے ہیں، اسٹائلش سے ہیں۔ تو اگر آپ ہمارے چینل پہ نئے ہیں اور آپ نے ہمارا چینل ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز کر لیجئے، اور ساتھ میں بیل آئیکن کو بھی ضرور پریس کیجیے گا تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے۔ اور اس کے علاوہ بھی آپ کو جویلری میں بہت ہی زیادہ کلیکشن دیکھنے کو ملے گی ہمارے چینل پر، تو آپ ہمارے چینل کو ضرور وزٹ کیجیے گا۔ اور اسٹیچنگ سے ریلیٹڈ بھی بہت ہی زبردست سی آئیڈیاز ملیں گے، اور جو ہے مہندی کے ڈیزائنس کی بھی بہت ہی بیوٹیفل سی کلیکشن دیکھنے کو ملے گی۔ تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ اگر ویڈیو آپ کو اچھی لگے تو پلیز لائک بھی کیجیے گا، اور کمنٹ سیکشن میں بتائیے گا کہ آپ کو ویڈیو کیسی لگی اور آپ کس طرح کی ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہو، نیکسٹ ویڈیو میں آپ کس طرح کے ڈیزائنس دیکھنا چاہتے ہو، تو میں آپ کے لیے ضرور لے کر آؤں گی۔ کچھ اسٹونس کے ساتھ ہیں ڈیزائنس، اور کچھ جو ہیں سالڈ ڈیزائنس ہیں ود آؤٹ اسٹونس ہیں۔ تو تمام کے تمام آئیڈیاز بہت ہی زبردست سے ہیں، یونیک سے ہیں۔ نوز رنگ کے بھی آپ کو ڈفرینٹ سے آئیڈیاز ملیں گے۔ تو آپ جو ہے یہ گولڈ کے ڈیزائن ہیں، تو آپ اپنے جیولر کے ساتھ ان ڈیزائنس کو شیئر کر کے ایز اٹ از جو ہے بنوا بھی سکتے ہو۔ اس کے علاوہ جو ہے آپ آن لائن بھی پرچیز کر سکتے ہو۔ اگر آپ کو ان ڈیزائنس کے پکچر چاہیے تو آپ ہمیں انسٹاگرام پہ فالو کر سکتے ہو۔ اس کے علاوہ جو ہے آپ ہمیں فیس بک پہ بھی جوائن کر سکتے ہو، تو وہاں جو ہے کچھ پکچرس آپ کو اویلیبل ہوں گی۔ بہت ہی زبردست سے اسٹائلش سے ڈیزائننگ آئیڈیاز ہیں نوز پن کے، اور اسٹڈ اسٹائل میں ہیں، اور اس کے علاوہ نوز رنگ کے بھی آپ کو ڈفرینٹ سے اسٹائل جو ہیں وہ نظر آ رہے ہیں۔ تو امید کرتی ہوں آج کی ویڈیو بھی آپ کو اچھی لگے گی۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ آپ کے لیے ڈھیر ساری دعائیں، and please don't forget to subscribe